ٹیم بنائی ہے، لہذا مشیت پروردگار یہ ہے کہ آپ یہاں سے ہجرت کر جائیں۔ ادھر جبرائیل یہ خبر دے کے گئے، ادھر رسول نے علی کو بلایا، دعوت عشیرہ کا وعدہ کسوٹی پہ آیا کہ میں مدد کروں گا۔ دنیا کی سب سے سچی خبر اگر عنوان ہو سکتا ہے تو یہی خبر ہے، کہا یا علی جبرائیل آئے تھے، اللہ نے کہلوایا ہے، آج کی رات میرے قتل کی سازش ہے، مجھے بستر پر سوتے میں قتل کریں گے، یہ کیا تم میرے بدلے سو رہو گے؟ یہ آئی موت سامنے۔ علی نے عجب سوال کیا، کہا اللہ کے حبیب آپ کی جان بچ جائے گی؟ کہا یا علی، تاریخ بتاتی ہے شکر کا سجدہ کیا۔ یہ شکر کا سجدہ بظاہر رسول کے بچنے پر تھا، مگر اپنی موت کے سامنے بھی تو تھا۔ کہا آپ سدھاریے، میں سو رہوں گا۔ رات آئی، کافروں نے گھر کو گھیرا، سرور کائنات سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں پڑھتے ہوئے گھر سے نکلے، کافر چاروں طرف کھڑے تھے مگر رسول اللہ کسی کو دکھائی نہ دیے۔ معلومہ محمد میں ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب چاہے دکھائی دے، جب چاہے نہ دکھائی دے۔ انہی کے درمیان سے گزر گئے اور رسول کی سب چادر اوڑھ کے علی بستر پر لیٹے، اور لیٹے تو تاریخ کہتی ہے سو گئے۔ یا علی، کسی بات پر تعجب نہیں ہے، وعدہ کیسے کیا تعجب نہیں ہے، لیٹے کیسے تعجب نہیں ہے، چادر کیسے اوڑھی حیرانی نہیں ہے، جب آدمی ایک بات طے کر لے تو سب ہو سکتا ہے۔ سو کیسے گئے؟ یا علی، آپ تو زیادہ سونے کے عادی نہیں ہیں، آپ کی راتیں تو جاگ کے گزرتی ہیں، رات کے ابتدائی حصے عبادتوں میں گزرتے ہیں، رات کے درمیانی حصے غریبوں تک کھانا پہنچانے میں گزرتے ہیں، رات کے آخری حصے مناجات میں گزرتے ہیں، آپ تو رات رات بھر جاگنے کے عادی ہیں، سو کیسے گئے مولا، نیند کیسے آ گئی؟ ممکن ہے جواب دے جاگنے کا راز سمجھ لے، سونے کا راز خود معلوم ہو جائے گا۔ یا یاد خدا میں جاگتا ہوں، یا حفاظت رسول میں جاگتا ہوں، آج خدا متوجہ ہے، رسول محفوظ ہے۔ نیند آ گئی، علی سو گئے۔ ادھر علی سوئے، ادھر خریدار چلا، اور جب چلا تو خریدار معمولی نہیں تھا، بادشاہ بھی ہے، جوہری بھی ہے، عادل بھی ہے۔ بادشاہ ہے، بہترین مال لے گا، جوہری ہے پرکھ کے لے گا، عادل ہے قیمت برابر کی دے گا۔ اور جب چلا تو اپنے خزانے سے دو ہیرے لے کے چلا، ایک کو پائتی رکھا، ایک کو سرہانے۔ اس ایک کی چمک دمک کے سامنے دونوں ماند ہو گئے۔ اب یہ ہوا کہ یہ مال تو ہم خریدیں گے، حسب دیکھا، نسب دیکھا، خاندان دیکھا، نسل دیکھی، دور مصیبت دیکھا، دور راحت دیکھا، کہا یہ مال ہمارے لائق۔ اب عدالت کے ڈپارٹمنٹ میں گیا قیمت لگانے کو، کہا جنت دے دیں، کہا کم ہے، وہ تو اس کی روٹیوں میں تل جائے گی۔ کہا ولایت دے دیں، کہا کم ہے، وہ تو اس کی ایک انگوٹھی میں تل جائے گی۔ کہا عبادتوں کا ثواب دے دیں، کہا کم ہے، وہ تو ایک ضربت میں تل جائے گا۔ کہا قیمت کیا لگے؟ عدالت نے فیصلہ کیا معبود نفس تیرا ہو جائے، رضائیں اس کی ہو جائے۔ اے لیجئے، یہاں سودا ہو گیا۔ باہر کا منظر یہ ہے،
कि लंबे लंबे कद के भयानक शक्लों के काफिर घर का चक्कर लगा रहे हैं कि सुबह तो हम घर में कूदें, ऊंचे होकर पंजों के बल देख रहे हैं कि सो रहे हैं। मशीहत भी शायद ये मंजर देख के उसको अच्छा लग रहा हो कि चलो ठीक है, कुल्ले ईमान सो रहा है, कोहर सब पे उतर रहा है। ये राज भर देख ये चक्कर में है और इधर नफ्स का सौदा हो गया। अब नफ्स हो गया अल्लाह का, रिजाएं हो गई अली की। बस अब एक जुमला सुनिए, आज का बयान तमाम हो। अब हैरत ना कीजिएगा इस बात पर, अली ने नफ्स बेचा, शादी बाद में हुई, नफ्स पहले बिका। जब किसी माल में खरीदने के बाद इजाफा हो तो नए मालिक का होता है। नस्ले अली में जितने अली होंगे सब खुदा के हाथ बिके हुए होंगे, और नस्ले अली में जितने वारिसे अली होंगे सब मर्जी के मालिक होंगे। अब ये हैरत ना कीजिएगा कि अली तो शहीद हो गए, आज भी मुझसे मांगते हैं तो मिल जाता है। अली तो मर गए, आज भी उनसे मांगते हैं तो मिल जाता है। हुसैन तो कत्ल हो गए, आज भी उनसे मांगते मिल जाता है। अरे वो कत्ल हो गए, रिजाएं थोड़ी कत्ल हुई हैं।